السلام علیکم ناظرین، میں سبیہ تبسم اور آپ دیکھ رہے ہیں امبیڈکر اردو نیوز۔ سب سے پہلے پیش ہیں سرخیاں۔ دسویں جماعت کے اردو میڈیم نتائج کے فیصد میں سال گزشتہ کے مقابلے جاریہ سال اضافہ۔ سری نگر امر سنگھ کالج اور نمبا ڈگری کالج میں طلبہ کی ریاستی پولیس کے ساتھ جھڑپ۔ پاکستان کی حماقت روکنے کے لیے سرحد پر ایئر ڈیفینس یونٹ تعینات کرے گی فوج۔ اور جموں کشمیر کا مقامی جیش محمد کا دہشت گرد عبد الماجد بابا دہلی سے گرفتار۔ اور اب خبروں کی تفصیل۔ کھجور کے بغیر رمضان کا تصور ہی محال ہے۔ ماہ رمضان المبارک کے موقع پر شہر حیدرآباد کے خشک میوہ جات کی بیگم بازار مارکیٹ میں کھجوروں کی خریداری کے لیے لوگوں کا ہجوم دیکھا جا رہا ہے۔ اس ماہ سیام کی مناسبت سے خلیجی ممالک سے تقریباً 40 اقسام کے کھجور لائے گئے، جن کی کافی طلب ہے۔ بیگم بازار کے ہول سیلرز نے بتایا کہ حیدرآباد کو جنوبی ہند کے کسی بھی مقام کے مقابلے کھجور کی فروخت میں سرکردہ مقام کا حامل ہے۔ اس سال تمام اقسام کے کھجور کی قیمت میں 10-15% اضافہ ہوا ہے۔ ہول سیلرز کے مطابق گاہک ایرانی اور عراقی کھجور پسند کر رہے ہیں، جن کی قیمت 100 روپیے تا 200 روپیے فی کلو ہے، جبکہ دیگر اقسام کی قیمت کم سے کم اور بالخصوص روایتی پینٹ کھجور کی قیمت ان بیرونی کھجور کے مقابلے کم ہیں۔ گاہک اپنے خاندان کی معاشی صورتحال کی مناسبت سے کھجور کی خریداری کرتا ہے، جس سے روزہ کھولنا افضل مانا جاتا ہے۔ شہر میں عراق، ایران، تیونس، اردن اور سعودی عرب سے کھجور لائے گئے۔ اجوا کھجور، جو کہ افضل ترین کھجور مانا جاتا ہے، اس کی قیمت 2000 روپیے یا اس سے بھی زیادہ ہے۔ تلنگانہ میں دسویں جماعت کے نتائج میں اردو میڈیم طلبہ کی کامیابی کے فیصد میں گزشتہ سال کے مقابلے 11% کا اضافہ ہوا ہے۔ اس سال ریاست بھر میں اردو میڈیم کے 10,537 طلبہ نے امتحان تحریر کیا، جس میں سے 8,917 طلبہ نے کامیابی حاصل کی۔ اس طرح کامیابی کا فیصد 84% نکلا ہے۔ گزشتہ سال 2018 میں 10,966 اردو میڈیم طلبہ نے امتحان میں شرکت کی تھی، جن میں سے 8,010 طلبہ کامیاب ہوئے تھے، جو کامیابی حاصل کرنے والے طلباء کا 73% تھا۔ امبیڈکر نیشنل کانگریس کے قومی صدر الحاج نواب محمد کاظم علی خان صاحب اور آل انڈیا جنرل سیکرٹری نواب محمد کرار علی خان صاحب کی جانب سے سید احمد بادبا رحمۃ اللہ علیہ درگاہ جامع مسجد فضل انصر کے پاس دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ واضح رہے کہ ماہ رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی امبیڈکر نیشنل کانگریس کی جانب سے مختلف مقامات پر دعوت افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر گریٹر حیدرآباد سٹی صدر محمد نواز نے عوام سے اپیل کی کہ وہ الحاج نواب محمد کاظم علی خان صاحب کی درازی عمر کے لیے خاص دعا کریں۔ اس موقع پر محمد مصطفیٰ علی، شیخ عامر، معیز خان، محمد عمران، محمد غوث، محمد فیاض، محمد قاسم و دیگر موجود تھے۔ السلام علیکم بزرگوں اور پیارے دوستوں، ماں اور بہنوں، امبیڈکر نیشنل کانگریس پارٹی کی جانب سے یہ افطار پارٹی کا انتظام کیا گیا ہے۔ الحاج محمد کاظم علی خان صاحب، صدر محترم آل انڈیا، اور نواب کرار علی خان صاحب، ان کی جانب سے آج یہ افطار پارٹی کا انتظام کیا گیا تھا۔ اور دیکھیے، جیسا کہ آپ یہاں پر کافی افطار پارٹیاں چل رہے ہیں ہماری پارٹی کی جانب سے، امبیڈکر نیشنل کانگریس، پہلے تو راجندر نگر اور مکہ مسجد، صوفین درگاہ، اور تقریباً جگہ ایسے ہمارے پارٹی کی جانب سے افطار پارٹیاں ہو رہے ہیں۔ تو الحمدللہ افطار پارٹی کرانے کی وجہ یہ ہے کہ رمضان میں اگر ایک نیکی کریں گے تو 70 نیکی کے برابر کا ثواب ملے گا۔ اگر ایک روزہ چھوٹ جائے تو اگر ایک روزدار کو روزہ کھلانا، تو اسی کی جانب سے ایک دن میں ہمارے صدر صاحب کی جانب سے، صدر محترم الحاج محمد کاظم علی خان صاحب کی جانب سے 500 سے قریب 700 آدمیوں کا روزہ کھلایا جا رہا ہے، اور اس کا اجر و ثواب تو الحمدللہ ہمارے کاظم علی خان صاحب کو دے گا۔ اور فی الحال ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں، میرے بزرگوں سے اور ماؤں بہنوں سے جو بھی دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو، ان سب سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے صدر محترم کی صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ اور اسی کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں، اللہ حافظ۔ بندوں کو خدا، اللہ بندوں کو
میں بہت ایسا کا مہینہ مبارک ہو۔ علاقائی جماعتوں کے ساتھ قومی سطح پر فیڈرل فرنٹ قائم کرنے ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی کوششوں کو آج اس وقت دھکا لگا جب ڈی ایم کے صدر سٹیلن نے علاقائی جماعتوں کی طرف سے تیسرے محاذ کے قیام کو غیر ضروری قرار دیا۔ چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کے دوسرے دن سٹیلن نے کہا کہ قومی سطح پر کانگریس یا بی جے پی سے ہٹ کر تیسرے محاذ کے لیے کوئی مواقع نہیں ہے، علاقائی جماعتوں کو ان دونوں میں سے کسی ایک کا ساتھ دینا پڑے گا۔ سٹیلن نے کہا کہ گزشتہ روز تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ نے تیسرے محاذ کے سلسلے میں ان سے ملاقات کرنے نہیں آئے تھے بلکہ وہ یہاں مندر کے درشن کرنے آئے تھے، اس دوران انہوں نے مجھ سے ملاقات کی۔ عادل آباد سے حیدرآباد جانے والی بس کے حادثے کا شکار ہونے کی ابتدائی وجوہات کا پتہ چل گیا ہے۔ کل رات عادل آباد سے بذریعے اٹنور حیدرآباد آنے والی بس اٹنور کے پاس درخت سے ٹکرا کر الٹ گئی، جس کے نتیجے میں بس ڈرائیور وسنت ہلاک اور دیگر 10 مسافرین زخمی ہو گئے تھے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق بس ڈرائیور کے قلب پر حملہ ہوا، جس کے بعد اس نے بس پر کنٹرول کھو دیا اور بس بے قابو ہو کر درخت سے ٹکرا گئی۔ پولیس کی جانب سے تحقیقات جاری ہیں۔ زخمیوں کو بغرض علاج حیدرآباد کے ریمس ہاسپٹل میں داخل کر دیا گیا ہے، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ آج کی نوجوان نسل کو موبائل فون کی اتنی عادت ہو چکی ہے کہ وہ اپنے موبائل کے بنا کچھ دن بھی نہیں رہ سکتے۔ اتنا ہی نہیں، چند تو موبائل کے لیے اپنی جان بھی دے دیتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ کاماریڈی میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق سیل فون گم ہو جانے کے بعد دل برداشتہ ہوتے ہوئے ایک 17 سالہ لڑکے نے خودکشی کر لی۔ کاماریڈی کے ایس پی کالونی کا ساکن 17 سالہ اشوک کمار مزدور پیشہ جیاما کا بیٹا تھا اور وہ اپنی ماں کی مدد کیا کرتا تھا۔ لڑکے نے ایک اسمارٹ فون خریدا اور وہ گم ہو گیا، جس پر دل برداشتہ ہوتے ہوئے لڑکے نے پھانسی لے لی۔ قبل ازیں اس نے ہاتھ کاٹ کر خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ امبیڈکر اردو نیوز میں اب وقت ہے قومی اور بین الاقوامی خبروں کا۔ دہلی پولیس کو بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ اسپیشل سیل کے جوانوں نے جیش محمد کے ایک دہشت گرد کو گرفتار کیا ہے۔ اس کی پہچان عبد الماجد بابا کے طور پر کی گئی ہے۔ وہ گزشتہ 5 سالوں سے فرار تھا۔ دہلی پولیس نے اس کی گرفتاری پر 2 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کر رکھا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ عبداللہ بابا کی کئی معاملوں میں تلاش تھی۔ دہلی پولیس سے ملی اطلاعات کے مطابق عبد الماجد بابا جموں کشمیر کے سوپور ضلع کا رہنے والا ہے۔ اسپیشل سیل ڈپٹی کمشنر آف پولیس سنجیو کمار یادو نے بتایا کہ عبد الماجد بابا کی گرفتاری پر 2 لاکھ روپے کا انعام تھا۔ دہشت گرد عبد الماجد بابا کے بارے میں خفیہ معلومات تھیں، پولیس نے اسے ٹریک کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ سری نگر کے تاریخی امر سنگھ کالج اور نمبا ڈگری کالج میں طلباء کی ریاستی پولیس کے ساتھ جھڑپ ہوئی۔ اطلاعات کے مطابق دونوں کالجوں میں طلباء نے سڑکوں پر نکل کر احتجاج کرنے کی کوشش کی، تاہم ریاستی پولیس کے اہلکاروں نے اس کی اجازت نہیں دی۔ طلباء نے پولیس اہلکاروں پر پتھراؤ کیا، جس کے بعد طلباء اور پولیس کے مابین جھڑپ ہوئی۔ پولیس نے پتھراؤ کے جواب میں آنسو گیس کے گولے داغے۔ بعد ازاں سری نگر تا بارہملہ ریل سروس، جو کہ گزشتہ روز نامساعد حالات کی بنا پر معطل کر دی گئی تھی، منگل کی صبح بحال کر دی گئی۔ خفیہ ایجنسیوں کے ان پٹ اور فوج کے انٹرنل ریویو کے بعد ہندوستانی فوج نے پاکستانی سرحد پر ایئر ڈیفنس یونٹ تیار کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ پاکستان کی جانب سے فضائی حملوں کو مد نظر لیا گیا۔ فوج کا یہ ڈیفنس سسٹم پاکستان کے ہر فضائی حملے کو ناکام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہندوستانی فوج کے ذرائع کے مطابق پاکستانی بارڈر کی گھیرا بندی کے تحت کئی فوجی ٹکڑیاں اور ایئر ڈیفنس یونٹ کو بھی تعینات کیا جائے گا۔ اس ڈیفنس سسٹم کو سرحد کے اور نزدیک لے جانے سے دشمن کی جانب سے ہونے والی کسی بھی فضائی کارروائی کو وقت رہتے روکا جا سکتا ہے۔ پاکستان کی طرف سے جموں و کشمیر کے پونچھ ضلع کے گلپور سیکٹر میں ایک مرتبہ پھر سیز فائر کی خلاف ورزی کی گئی۔ پاکستان کی جانب سے پیر رات دیر گئے ہندوستانی فوج کی چوکیوں کو نشانہ بنا کر فائرنگ کی گئی ہے۔ ہندوستانی فوج بھی فائرنگ کا منہ توڑ جواب دے رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق پاکستان کی طرف سے بھلے ہی ایک طرف امن کا پیغام بھیجا جا رہا ہو، لیکن دوسری جانب وہ مسلسل سیز فائر کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ فائرنگ میں ابھی تک کسی کے جان و مال کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے۔ غورطلب ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے سبب کمزور ہوئی معیشت کو سنبھالنے کے لیے پاکستان حکومت نے ہندوستان کے سامنے رشتے سدھارنے کی پہل کی ہے۔
سری لنکا میں اتوار کو مسلمانوں اور ان کی املاک کو نشانہ بنانے کا جو سلسلہ شروع ہوا تھا آج دوسرے دن بھی جاری رہا۔ میڈیا کے مطابق پیر کے روز بھی نارتھ ویسٹرن علاقے میں اشرار نے مساجد اور مسلمانوں کی دکانات اور مکانات کو بری طرح نقصان پہنچایا، جس کے بعد سری لنکا کی حکومت نے ملک بھر میں کرفیو نافذ کر دیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق اشرار پر قابو پانے میں پولیس بھی بے بس ہو گئی ہے۔ انہیں منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا گیا۔ مسلمانوں نے الزام عائد کیا ہے کہ اشرار کی جانب سے مساجد اور دکان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا اور پولیس انہیں گھر سے نہ نکلنے کا مشورہ دے رہی ہے۔ تازہ واقعات کے بعد سری لنکا میں کرفیو کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر بھی عارضی پابندی لگا دی گئی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ دسویں جماعت کے اردو میڈیم نتائج کے فیصد میں سال گزشتہ کے مقابلے جاریہ سال اضافہ۔ سری نگر امر سنگھ کالج اور نمبا ڈگری کالج میں طلباء کی ریاستی پولیس کے ساتھ جھڑپ۔ پاکستان کی حماقت روکنے کے لیے سرحد پر ایئر ڈیفنس یونٹ تعینات کرے گی فوج۔ اور جموں کشمیر کا مقامی جیش محمد کا دہشت گرد عبد الماجد بابا دہلی سے گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔